अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे पाकिस्तान को इस्तेहकाम कैसे मिला। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने पढ़ा कि पाकिस्तान की इब्तदाई मुश्किलात क्या थी, क्या क्या मुश्किलात उनको फेस करना पड़ी। और आज हम पढ़ेंगे कि पाकिस्तान जो इन मुश्किलात का में गिरा हुआ था, किस तरह उसने इसको टैकल किया और किस तरह वो इस मुश्किलात पर काबू पा के तरक्की की राह पे गामज़न हुआ। तो स्टूडेंट इन मुश्किलात से निकालने वाली शख्सियत जो थी वो क़ायद-ए-आज़म की थी। उन्होंने कौम को अपने कदमों पे खड़ा किया और मुख्तलिफ़ इक़दामात उठाकर ख़तरात को दूर करते हुए पाकिस्तान को सालमियत और इस्तेहकाम देने में शानदार कामयाबियाँ हासिल की। कौम जो कि मायूस थी, तो उनको उन्होंने एतमाद फ़राहम किया। तो स्टूडेंट आए हम देखते हैं कि क़ायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान को इन मसाइल से कैसे निकाला। सबसे पहले तो हम देखते हैं महाजरीन की इबादतकारी। जिस तरह आप लोगों ने पिछले लेक्चर में पढ़ा कि पाकिस्तान को अंदरूनी मसाइल के साथ साथ महाजरीन की इबादतकारी वाला मसला भी था, क्योंकि हिंदुओं ने बहुत सारी लाखों की तादाद में मुसलमान जो थे वो पाकिस्तान भेज दिए थे, तो उनको बसाने का काम करना था। तो सबसे पहले क़ायद-ए-आज़म ने क्या किया कि अपना हेड क्वार्टर कराची से लाहौर मुंतकिल किया, ताकि वो अपने सामने महाजरीन को आबाद करने के लिए बनाए गए मनसूबों पर अमल करा सकें। हुकूमत ने महाजरीन की मदद के लिए बहुत सारे मुखय्यर हज़रात को दावत दी और क़ायद-ए-आज़म रिलीफ फ़ंड बराए महाजरीन कायम किया गया। इसमें अवाम ने बड़े खुले दिल से रिलीफ फ़ंड में रकूम जमा करवाई। इसके अलावा समाजी तंजीमों ने भी कैंपों में आए हुए महाजरीन के मसाइल को हल करने की काफ़ी कोशिश की गई। तो इस तरह पाकिस्तान ने महाजरीन के मसाइल को हल किया। इसके अलावा भारत ने लाखों अफराद को पाकिस्तान में धकेल कर समझा था कि मुआशी दबाव और बैरूनी बहरान जो है वो पाकिस्तान को ले डूबेगा, लेकिन पाकिस्तानी कौम ने अपने कायद की नसीहत पर अमल करते हुए मर्दाना वार मुकाबला किया और यकजहती के साथ इस आने वाले तूफ़ान का सामना किया। आहिस्ता आहिस्ता महाजरीन को घरों में बसा दिया गया। पाकिस्तान से भारत चले जाने वाले हिंदुओं और सिखों की जो इमलाक थी वो इन महाजरीन को अलॉट की गई। इस तरह इनके रोज़गार के ज़राए पैदा किए गए। क़ायद-ए-आज़म ने लाहौर में एक इज्तिमा में तकरीर करते हुए फरमाया, हम पाकिस्तानी अवाम पे ये फ़र्ज़ आयद होता है कि हम उन महाजरीन को बसाने के लिए हर मुमकिन इमदाद करें जो पाकिस्तान से आ रहे हैं, और इन लोगों को ये मसाइल इसलिए दरपेश हैं कि वो मुस्लिम कौम से ताल्लुक़ रखते हैं। तो इस तरह क़ायद-ए-आज़म ने महाजरीन के मसाइल को हल किया। उसके बाद हम देखते हैं कौमी खिदमत के लिए सरकारी मुलाज़मीन को नसीहत। क़ायद-ए-आज़म ने सरकारी मुलाज़मीन को नसीहत की कि वो जो हैं वो कौम के हाकिम ना बने बल्कि उनके खिदमतगार बने, और उन्होंने बार बार तलकीन की कि वो अब आज़ाद कौम के लिए काम कर रहे हैं। इन्हें अपनी रोज़मर्रा रवैयों में मस्बत तब्दीली लाना चाहिए और नए तकाज़ों से आमांग रहते हुए कौम की खिदमत करनी चाहिए। 23 मार्च 1948 को सरकारी मुलाज़मीन से खिताब करते हुए क़ायद-ए-आज़म ने फरमाया था कि आप अपने जुमला फ़राइज़ कौम के खादम बनकर अदा कीजिए। आपका ताल्लुक़ किसी सियासी जमात से नहीं होना चाहिए। इक़्तिदार किसी भी जमात को मिल सकता है। आप साबित कदमी, ईमान और अदल के साथ अपने फ़राइज़ बजा लाएँ। अगर आप मेरी नसीहत पर अमल करें तो आवाम की नज़रों में आपके रुतबे और हैसियत में इजाफ़ा होगा। तो उन्होंने कौमी खिदमत के लिए सरकारी मुलाज़मीन को ये नसीहत की कि वो अवाम के हाकिम ना बने बल्कि अवाम के खिदमतगार बने। इसके बाद क़ायद-ए-आज़म ने ये तीसरा जो मसला था उससे निजात दिलाने के लिए क़ायद-ए-आज़म ने कहा कि सबायत और नस्ल परस्ती से पाकिस्तानी अवाम को जो है ना वो परहेज़ करना चाहिए, यानी कि उसके अंदर नहीं उलझना चाहिए। अगर तो वो सबायत या नस्ल परस्ती में उलझ गए तो वो इस तरह कौमी यकजहती का जो है ना वो इत्तेहाद जो है वो पारा पारा हो जाएगा। उनकी नसीहत की कि अवाम को इलाकाई, नस्ली और लसानी बुनियादों पर सोचने की बजाय कौमी सोच अपनानी चाहिए। क़ायद-ए-आज़म ने रियासत और कबायली इलाकों की अहमियत के पेश नज़र एक वज़ीर बराए स्टेट्स और कबायली अमूर बनाया। मुख्तलिफ़ रियासतों के हुक्मरानों से राब्ते किए और इन्हें कौमी धारे में पूरी तरह शामिल होने और पाकिस्तानी रवैया अपनाने पर उनको कहा। वो चाहते थे कि जो पाकिस्तानी अवाम है वो सिंधी, बलोची, पठान और पंजाबी बन के ना सोचे, बल्कि वो सोचें कि वो एक पाकिस्तान है और पाकिस्तानी कौज़ के लिए काम करें। इसके अलावा उन्होंने मैशत के लिए रहनुमा असूल दिए।
کیونکہ آپ کو پتہ ہے پاکستان جو ہے وہ بہت سارے مسائل میں گھرا ہوا تھا، جیسے کہ قتل و غارت تھی، لوٹ مار تھی، اس کے علاوہ ریاست جموں کشمیر میں جنگ آزادی تھی، انتظامی مشینری کے مسائل تھے، اور اس کے علاوہ بھارت کی طرف سے جو پاکستان کو سیاست میں بھی جائز حصہ نہ ملا، بے روزگاری اور غربت، اور یہ سارے جو عناصر تھے قوم اور اس کے قائد کے لیے بہت بڑا چیلنج تھے۔ بھارت تو ویسے بھی جان بوجھ کے پاکستان کی اکانومی کو تباہ کرنے کے درپے تھا۔ تو اس سلسلے میں جو ریزرو بینک آف انڈیا تھا، دونوں ممالک کی بینکنگ کی ضروریات کا ذمہ دار تھا۔ بینک میں ہندوؤں کی اجارہ داری تھی اور اس سے پاکستان کی ترقی کے کردار کی توقع کرنا جو ممکن نہیں تھا۔ قائد اعظم نے اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی بنیاد رکھی۔ یہ بینک یکم جولائی 1948 کو وجود میں آیا۔ قائد اعظم نے اس کی افتتاحی تقریر کرتے ہوئے فرمایا، اسٹیٹ بینک آف پاکستان معاشی شعبے میں ہمارے عوام کی حاکمیت کا نشان ہے۔ مغربی طرز معیشت ہمیں فائدہ نہیں دیتا۔ ہمیں انصاف اور مساوات پر مبنی اپنا جداگانہ معاشی نظام لانا ہوگا۔ مغربی نظام جو ہے معاشی، اس نے انسانیت کے لیے کئی دشواریاں پیدا کر دی ہیں۔ اگر ہم ایسا کر پاتے ہیں تو ہم مسلم قوم کی حیثیت میں پورے عالم کو ایک ایسا معاشی نظام دے سکیں گے جو انسانوں کے لیے امن کا پیغام بنے گا۔ امن ہی انسانوں کی بقا اور اچھی معیشت کو قائم کر سکتا ہے۔ مہاجرین کی آمد کے لیے آپ نے عوام کو دل کھول کر چندہ دینے کی تلقین کی اور ایک ریلیف فنڈ، قائد اعظم ریلیف فنڈ برائے مہاجرین قائم کیا، جس میں مخیر حضرات نے بڑھ کے مہاجرین کی مدد کی۔ تو اس طرح پاکستان کی معیشت کو کافی حد تک سہارا ملا۔ اس کے بعد قائد اعظم نے پاکستان کی انتظامیہ میں اصلاحات کی۔ پاکستان بننے کے بعد انتظامی مشینری نہ ہونے کے برابر تھی، جیسے کہ آپ لوگوں نے پڑھا کہ جو انتظامیہ کی بلڈنگ تھی وہ بھی کام تھی۔ بہت سارے لوگوں نے تو کھلے آسمان کے نیچے کام کیا تھا، اور بڑی تعداد میں دفتری عملہ جو تھا وہ پاکستان سے ہندوستان چلا گیا تھا۔ اس لیے مسلمانوں کی تجربہ کار مسلمانوں کی کافی کمی کی، وسائل بھی اتنے زیادہ نہ تھے، اور بھارت نے جان بوجھ کر تاخیری حربے استعمال کیے۔ جو تھوڑے بہت مسلمان بھارت میں انتظامی سمجھ بوجھ رکھتے تھے، پاکستان آنا چاہتے تھے، ان کی راہ میں رکاوٹیں پیدا کی گئیں۔ قائد اعظم نے انتظامی مشینری کی ضروریات کو سمجھتے ہوئے فوری اقدامات کیے۔ سب سے پہلے انہوں نے کراچی کو دارالحکومت بنایا، اور جو سرکاری ملازمین نہیں آئے تھے ان کو ایئر ویز کے ذریعے جلدی پاکستان لایا گیا۔ اور ویسے بھی نئی آزادی ملی تھی تو ہر دل میں امنگ تھی، مقصد اور خواہش تھی کہ پاکستان جلد از جلد اپنے قدموں پہ کھڑا ہو جائے۔ تو اس طرح لوگوں نے انت تک محنت کی اور پاکستان کو اپنے قدموں پہ کھڑا کیا۔ اس کے علاوہ چودھری محمد علی جو تھے، وہ جو کہ بعد میں پاکستان کے وزیر اعظم بھی بنے تھے، وہ ایک بیوروکریٹ تھے۔ انہوں نے سول سروس کو نئے سرے سے آراستہ منظم کیا۔ سول سروس رولز بنے، نیوی، ایئر فورس اور بحری افواج کے ہیڈ کوارٹرز بنائے گئے، فورن سروس، اکاؤنٹ سروس اور دوسری سروسز کا آغاز کیا گیا۔ انتظامی مشینری ترتیب پا گئی تو مختلف منصوبوں پر تیزی سے کام شروع ہو گیا۔ ملک میں حالات کافی حد تک معمول پر آ گئے اور مشینری کو ترتیب دینے میں قائد اعظم کا مرکزی رول رہا تھا۔ تو اس طرح پاکستان نے اپنی انتظامیہ میں اصلاحات کی اور انتظامی معاملات جو ہیں وہ سیدھے کیے اپنے۔ اس کے بعد خارجہ پالیسی کے رہنما اصول بھی اس کے اندر آتے ہیں کہ کس طرح خارجہ پالیسی کے بارے میں قائد اعظم نے پاکستان کی خارجہ پالیسی جو تھی وہ تشکیل دی تھی۔ قائد اعظم نے فرمایا کہ پاکستان اصولوں اور قومی مفادات کا دھیان رکھتے ہوئے دوسرے ممالک سے اپنے تعلقات تعین کرے گا۔ تمام قوموں سے برادرانہ تعلقات قائم کیے جائیں گے۔ خارجہ پالیسی کے خد و خال کے حوالے سے قائد اعظم نے کہ ہمیں پاکستان کے فوراً بعد کچھ اقدامات اٹھائے، جن میں ایک تو یہ تھا کہ سفارت خانوں کا قیام تھا۔ مختلف ممالک میں سفارت خانے قائم کیے گئے تھے سفارتی تعلقات قائم کرنے کے لیے، اور بہت سارے ممالک نے پاکستان کے اندر اپنے سفارت خانے قائم کیے۔ تو قائد اعظم نے مختصر مدت میں بڑی تیزی سے پاکستان کو خارجی دنیا سے متعارف کرایا۔ اس کے بعد اقوام متحدہ کی رکنیت تھی۔ پاکستان 30 ستمبر 1947 کو اقوام متحدہ کا رکن بنا اور عہد کیا گیا کہ پاکستان دنیا میں امن کے لیے اپنا مثبت کردار نبھاتا رہے گا۔ پاکستان نے یہ طے کیا کہ وہ عالمی برادری میں اپنا کردار بھرپور طور پر نبھائے گا اور اقوام متحدہ کے فیصلوں پر پوری طرح عمل درآمد کرتا رہے گا۔
اسلامی ممالک نے پاکستان کی تشکیل کا بڑے جوش و خروش سے خیر مقدم کیا اور توقع ظاہر کی کہ پاکستان اسلامی دنیا کی ترقی، خوشحالی اور بہبود کے لیے اپنے فرائض نبھائے گا۔ اس کے بعد مسلم ریاستوں سے خصوصی تعلقات قائم کیے گئے، وہاں پہ سفارت خانے قائم کیے گئے۔ پاکستان کو سب سے پہلے ایران نے قبول کیا اور سب سے پہلے جس لیڈر نے پاکستان کا وزٹ کیا وہ تھے امیر کویت۔ تو اس طرح پاکستان نے سفارت خانے اسلامی دنیا کے اسلامی ممالک میں اپنے سفارت خانے قائم کیے اور تعلقات کو مضبوط کیا۔